प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। दो बड़े ज़बरदस्त शहरों की टीमें हैं। देखना है कैसी तैयारी करके आए हैं और कैसा टैलेंट आज हमारे सामने आता है। चकवाल और पत्तों की ये दोनों शहर देखा जाए तो बड़े शहरों में शायद इनका शुमार ना होता हो, मगर टैलेंट बाज़ों का छोटे शहरों से भी बड़े कमाल का हमें मिलता है। जहानत जनाब किसी के कहते हैं ना कि रिश्तेदारी में जहानत नहीं मिलती है, इंसान को अल्लाह ताला की तरफ से ये कमाल मिलता है और बाज़ औक़ात अपनी तैयारी के जरिए बंदा बहुत आगे पहुंच जाता है। तो इन दोनों टीमों को स्टेज पर बुलाते हैं, देखते हैं कैसी तैयारी करके आए हैं। सवालों जवाब होंगे नाजरीन, कुछ सवाल आपसे भी होंगे जो घर बैठे आपने देने हैं जवाब, और यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों से सवाल भी होंगे, इनको भी तहाइफ तकसीम करेंगे। आइए दोनों टीमों से अर्ज करते हैं कि मंच पर तशरीफ लाएं पतोकी के इस्लामी भाई और चकवाल के इस्लामी भाई। जुस्तुजूला जवाब देंगे सारे जवाब, जुस्तुजूला जवाब देंगे सारे जवाब, अज़्म का चढ़ के दिल में नगीना चलो। जनाब दाईं तरफ हैं पत्तोकी के इस्लामी भाई, पहले इनके नाम पूछेंगे और फिर इनके काम पूछेंगे। करते क्या हैं, क्या मसरूफियात हैं, अपने बारे में बताइए। मेरा नाम मोहम्मद ज़मान है, मेरे वालिद साहब का नाम मोहम्मद यूसुफ़ है और बेसिकली मेरी रिहाइश हबीबाबाद के गांव 41L से है और मैं जामिअतुल मदीना रनाला खुर्द के दर्जा खामसा का तालिब इल्म हूँ और मेरी सेक्शन पत्तों की टीम से हुई है। क्या बात है, रनाला खुर्द, वैसे ही नाम मुश्किल है, वहाँ जामिअतुल मदीना। और गांव का नाम क्या बताया? 41L। इसमें बताएं। 41L 41AL। अच्छा, ये नामों छोटा सा चक होगा मेरा ख्याल इसके। 4 चक। क्या बात है जनाब, कहाँ से कहाँ पहुँचे हैं। एक चक जिसका नाम भी नंबरों के साथ है, वहाँ से एक तालिब इल्म माशाल्लाह दरस निज़ामी करने पहुँचे और वहाँ से आज मदनी चैनल पर आज हो सकता है लाखों करोड़ों इस नौजवान इस इस्लामी भाई को दुनिया देख रही होगी। अल्लाह इनको तरक्की अता फरमाए और दावत इस्लामी को सलामत रखे, जो इस तरह के चक से गाँव गोठों से इस्लामी भाइयों को उठाकर आलिम दीन बना रही है। जी अगले इस्लामी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद अहसन रज़ा अत्तारी, मेरे वालिद साहब का नाम मोहम्मद अब्दुर्रऊफ़ अत्तारी है। बेसिकली मेरा ताल्लुक गांव तीरथ से है और मैं जामिअतुल मदीना छांगा मांगा के 4थे साल का तालिब इल्म। क्या बात है, छांगा मांगा का नाम भी आ गया है जनाब। बचपन से ये नाम सुन रहे हैं, आज वहाँ का बंदा भी सानू मिल गया है। चलें जनाब, देखते हैं छांगा मांगा वाले कैसी तैयारी करके आए। तीसरे इस्लामी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरा नाम मोहम्मद उस्मान यूसुफ है, मेरे वालिद साहब का नाम नेमत अली है और मैं बलेर चक नंबर 46 गाँव तहसील पतोकी में रहता हूँ और मैं दारुल उलूम जामिया गौसिया ईदगाह पतोकी, जामिया मस्जिद, मरकज़ी मस्जिद मीनारा रज़ा पतोकी में दर्जा सालिसा का तालिब इल्म हूँ। क्या बात है, इनका ताल्लुक भी एक छोटे से इलाके से है मगर माशाल्लाह सुन्नी आशिकान रसूल के जामिया से इनका ताल्लुक है। आपको भी वेलकम करते हैं क्योंकि दावत इस्लामी मदनी चैनल ये तमाम आशिकान रसूल का, तमाम सुन्नी आशिकान रसूल जो उलमा हैं हमारे सर के ताज हैं, आपको भी मरहबा कहते हैं, वेलकम कहते हैं। नाजरीन देखते हैं पत्तोकी में होने वाला ऑडिशन, कैसे ये इस्लामी भाई सेलेक्ट हुए उसकी कुछ झलकियाँ देखते हैं। मदनी चैनल के नाजरीन, ज़हनी आजमाइश सीज़न 16 का ये कारवान मुख्तलिफ शहरों से होता हुआ आज पहुँच चुका है द सिटी ऑफ फ्लावर पतोकी में। आला हजरत रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने सबसे पहली किताब किस उम्र में लिखी? आला हजरत अलैहिर्रहमा ने सबसे पहली किताब 8 साल की उम्र में लिखी। कर लो वजीफा नाम मोहम्मद, बोलो जो चाहो दोनों जहाँ की, अपने रजा के कुर्बान जाऊं, जिसने सिखाया नाम मोहम्मद। नाज़रीन मेरी बाईं तरफ चकवाल के इस्लामी भाई हैं, आइए उनसे उनका तारुफ लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद हबीबुर रहमान अत्तारी है बिन अलामा कारी मोहम्मद ज़हीर। मैं जामिअतुल मदीना चौक चकवाल में 3rd ईयर का स्टूडेंट हूँ। माशाअल्लाह। जी अगले इस्लामी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम उबैद रज़ा अत्तारी है, वालिद साहब का नाम बशीर अहमद अत्तारी है।
میں مرکزی جامعۃ المدینہ میاں والی میں درجہ رابعہ کا طالب علم ہوں اور میری سلیکشن چکوال ٹیم میں ہوئی. ماشاءاللہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد حسیب ہے اور میرے والد کا نام محمد حنیف ہے. میں جامعۃ المدینہ چوا چوک درجہ سیکنڈ ایئر کا طالب علم ہوں. ماشاءاللہ. آئیے ناظرین دیکھتے ہیں چکوال کے اسلامی بھائیوں کی سلیکشن کیسے ہوئی, آڈیشن کیسے ہوا, کچھ جھلکیاں دیکھتے ہیں. مدنی چینل کے ناظرین, آج الحمدللہ ہم پہنچ چکے ہیں پنجاب کے شہر چکوال میں. بچے اور بچوں کے نام رکھتے وقت کن چیزوں کو مد نظر رکھنا چاہیے؟ بچے اور بچوں کے نام انبیاء کرام, صحابہ کرام اور بزرگان دین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ناموں پر, اور بچیوں کے نام صحابیات اور ولیات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ناموں پر رکھے جائیں تاکہ ان سے برکتیں نصیب ہوں. تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میری چشم عالم سے چھپ جانے والے, برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت, بدوں پر بھی برسانے والے. ناظرین اب آپ کو بتاتے ہیں کہ جو چھٹا سلسلہ ہوا اس میں کون سی ٹیم آگے بڑھ گئی, کون سی ٹیم پیچھے رہی. آئیے کچھ جھلکیاں دکھاتے ہیں. مدنی چینل کا سلسلہ ذہنی آزمائش لے کر ایک بار پھر حاضر ہیں. مقابلہ بڑھتا جا رہا ہے, سیزن 16 ہے اور الحمدللہ چھٹی ایپیسوڈ ہے. ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے, ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے نکاح کے بعد اپنے تمام مال کا کیا کیا؟ حضرت خدیجہ الکبریٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح کے بعد اپنا سارا مال لا کر قریش کے سرداروں کو جمع کر کر ان کے سامنے رکھ دیا اور کہا کہ آج سے یہ میرا مال سارا حضور کا ہے, چاہیں تو اس میں سے سب کچھ لٹا دیں, چاہیں تو اپنے پاس رکھ لیں. جواب درست دے دیا ہے. وہ آنکھ کے ناکام تمنا ہی رہی, ہائے وہ دل جو تیرے در سے پر ارمان, ہائے وہ دل جو تیرے در سے پر ارمان گیا. جواب درست دے دیا ہے. بالکل برابر نمبر ہو گئے. حضرت عمر فاروق کو دیکھ کر شیطان راستہ بدل لیتا تھا. صحیح. سترہ کم از کم ایک ہاتھ اونچا اور انگلی برابر موٹا ہونا چاہیے. صحیح. جنت المعلا مدینے کے قبرستان کا نام ہے. غلط. پیارے آقا نے سفید رنگ کا امامہ شریف بھی باندھا ہے. صحیح. شب قدر 27 رجب المرجب کو ہوتی ہے. غلط. اللہ اکبر, پانچوں کے پانچ صحیح جواب دے دیے. اللہ, یہ دونوں ٹیمیں آج ہمیں تھکا دیں گی. ایک بھی غلطی انہیں مقابلے سے باہر کر دے گی. پنج گانا نماز شب معراج میں فرض ہوئی. صحیح. پیارے آقا کی مشہور کنیت ابو القاسم نہیں ہے. غلط. حضرت عثمان غنی نے 63 سال کی عمر مبارک پائی. غلط. حضرت علی متمم الاربعین ہیں. صحیح. میرات المناجی کی 4 جلدیں ہیں. غلط. اللہ اکبر. جناب 5 انہوں نے سوال ان سے کیے گئے. ناظرین اگر یہ پانچوں صحیح ہیں تو مقابلہ برابر ہو جائے گا. ایک غلطی بھی کی تو مقابلہ دوسری ٹیم جیت جائے گی. اس کا جواب کیا ہے؟ سارے کے سارے صحیح جواب دیے مگر آخری اسلامی بھائی سے ایک غلطی ہو گئی ہے. دونوں وال اتنے قریب ہیں تو آج کا مقابلہ نارووال والے نہیں ساہیوال والے جیت گئے ہیں. نارووال والوں کو انشاءاللہ موقع ملے گا. جی ناظرین یہ بھی ہو گیا. اب باری ہے یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے بھی سوال کرنے کی, مگر اس سے پہلے باری ہے مدنی چینل کے ناظرین سے سوال کرنے کی. بتائیے عالم شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ کا مزار شریف کہاں ہے؟ آپ نے بتانا ہے. اور جناب کوئز اپلیکیشن کا سوال جو آپ نے ذہنی آزمائش کی کوئز اپلیکیشن کے ذریعے دینا ہے کہ کس رات کی فضیلت صراحتاً قرآن مجید میں بیان ہوئی ہے. 4 آپشن ہیں, شب معراج, شب جمعہ, شب اتوار یا شب قدر. 4 میں سے ایک صحیح جواب ہے. آپ نے کوئز اپلیکیشن پر جا کر اس کا جواب دینا ہے. اور ہاں اپنی آئی ڈی یاد کر لیجئے گا کیونکہ آخر میں جو قرآن دازی ہوگی اس میں آپ کی آئی ڈی کے ذریعے آپ کو بتایا جائے گا کہ کس کا نام نکلا ہے. تو ناظرین یہ بھی ہو گیا. اب باری ہے ہم چلتے ہیں سیگمنٹس کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ آج کس مقابلے میں کون سے سیگمنٹ شامل ہیں. جی بھی جیت ہے لے کے گردر پہ تم چاک سینہ چلو ذہنی آزمائش دیکھو. جناب علم نور ہے عشق کے بول, سب سے آخری نبی, کیا آیا کیا گیا, ناموں کی دنیا, جملہ درست کیجئے, سفر ہے مگر اکیلے. آپ کے ذہن میں سوال آ رہا ہوگا کہ جناب قرآن دازی کیوں نہیں ہوئی جو پچھلے پروگرام میں سوال کیا گیا تھا. آج دونوں قرآن دازیاں سلسلے کے آخر میں آپ دیکھیں گے اور انشاءاللہ اس کو ہم شامل کریں گے. جناب چلتے ہیں علم نور ہے سیگمنٹ کی طرف. آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے, ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے.
पहला सवाल करेंगे पत्तों वालों से। जो इस्लामी भाई यहाँ मौजूद हैं, हर सही जवाब पर बाआवाज़ बुलंद क्या कहेंगे? एक औरत ने इमाम आजम रहमतुल्लाहि तआला अलैह की बारगाह में अपने बच्चे की क्या शिकायत की और इमाम आजम रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने क्या किया? जब इसको मुर्शिद कहे चल मदीना चलो, चश्मा जारी है कुरान के नूर का, दिल का रोशन करे आबगीना चलो, इल्म का नूर है तुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक औरत इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में हाज़िर हुई कि एक औरत ने इमाम आज़म रहमतुल्लाह की बारगाह में अपने बच्चे की शिकायत की कि वो गुड़ बहुत खाता, आप उससे समझाएं। तो इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि इसको 2 हफ्ते के बाद मेरे पास भेज देना। जब आया तो आपने उसे समझाया, उसने कहा मैं आपकी बात समझ चुका हूँ, लेकिन आप मुझे ये बताएं कि आपने मुझे 2 हफ्ते के बाद क्यों बुलाया? तो इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया मैं खुद गुड़ का शौकीन था, पहले खुद तरक किया फिर तुम्हें नसीहत की, अगर मैं खुद न छोड़ता तो तुम भी मेरी बात पर अमल न करते। क्या खूबसूरत बात है। खुद वो काम कर रहे थे तो पहले अपने आप को उस चीज से रोका, 2 हफ्ते बाद बुलाकर नसीहत की। यहाँ मुबल्लिगीन के लिए, दीन का काम करने वालों के लिए बड़ी नसीहत है कि जनाब मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है। आप दावत इस्लामी का मदनी मकसद देखें कितना प्यारा है जो अमीर अहले सुन्नत ने हमें अता फरमाया कि अपनी इस्लाह करेंगे तो ज़बान में असर भी होगा, इंशाअल्लाह तासीर भी होगी और दिल बदलते चले जाएंगे। आज अमीर अहले सुन्नत की बात सुनकर लाखों लोग क्यों अमल करते हैं कि सुबहान अल्लाह वो बाअमल है। अल्लाह इन बुजुर्गों के सदके हमें भी बाअमल बना दे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कितने अंबिया किराम ने उम्मत मुहम्मदिया में दाखिल होने की दुआ की? सिलसिले के हजारों तलबगार थे, सब्ज गुंबद के आंखों में अनवार थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 12 अंबिया कराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने उम्मत मुहम्मदिया में दाखिल होने की दुआ की। सुभान अल्लाह। 12 अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम ने उम्मत मुहम्मदिया में दाखिल होने की दुआ की। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब सख्त दिल का सबसे बड़ा नुकसान क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सख्त दिल इंसान को रब से दूर कर देता है। सख्त दिल इंसान को खुदा से दूर कर देता है। अल्लाह हमें सख्त दिली से बचाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को कमाले मोहब्बत के सबब किस नाम से पुकारा करते थे? जुस्तुजूला जवाब देंगे सारे जवाब, अज़्म का चढ़ के दिल में नगीना चलो, नगीना चलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हज़रत उम्मुल मुमिनीन आयशा सिद्दीक़ा तय्यबा ताहिरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को कमाल मोहब्बत के सबब हुमैरा के लफ्ज़ से पुकारा करते थे। हुमैरा उस औरत को कहते हैं जिसका रंग बहुत सुर्ख हो। क्या बात है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कुरान पाक सुनकर क्या कैफियत हुआ करती थी? अहमद रज़ा मैल दिल का धुले बहरे गौसुल वरा, बरकतें और भी इसकी तुम लूट लो, बरकतें और भी इसकी तुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की कुरान पाक सुनकर अक्सर ये हालत होती कि आप बेहोश हो जाया करते थे और आप अक्सर फरमाया करते थे काश उमर पैदा ही ना होता। अल्लाह अकबर। वो हजरत उमर जिनके बारे में नबी पाक फरमाते हैं मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर होता। नबी पाक फरमाते हैं अब गौर कीजिए कोई नबी नहीं आना है लेकिन हजरत उमर का मर्तबा कैसा है? मगर हजरत उमर का हालत यह है, उनका खौफ खुदा का आलम यह है कि आप कुरान बाज़-औक़ात सुनकर बेहोश हो जाया करते और फरमाते कि काश उमर पैदा ही ना हुआ होता। हजरत उमर के खौफ खुदा के सदके अल्लाह हमें खौफ खुदा का ज़र्रा नसीब फरमाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हजरत शीस अलैहिस्सलाम का निकाह किन से हुआ? ये हजरत आदम की औलाद में से हैं, बताइए इनका निकाह किन से हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत बैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से। हजरत बैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब जनाब ऑप्शन वाले सवाल हैं जिसमें आप ऑप्शन लेंगे तो 1 नंबर मिलेगा और ऑप्शन के बगैर जवाब देंगे तो 2 नंबर मिलेंगे। सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम ने पहला खुतबा जुमा किस सने हिजरी में दिया? ऑप्शन लेना चाहते हैं या बगैर ऑप्शन के जवाब देंगे? गलत जवाब देंगे तो कोई जवाब नहीं मिलेगा। ऑप्शन लेंगे। 1 हिजरी, 2 हिजरी या 3 हिजरी? 2 हिजरी।
ایک ہجری، 2 ہجری، 3 ہجری، آپ نے کہا 2 ہجری، یہ جواب درست نہیں ہے. صحیح جواب ہے 1 ہجری. نبی پاک نے پہلا خطبہ جمعہ 1 ہجری میں دیا. اب ان کا قصور نہیں ہے کیونکہ ان کے سلیبس میں نہیں تھا، اچانک یہ سوال آتا ہے، اب نصیب ہو کہ وہ جواب پتا ہو کہ نہیں. جناب حضرت شاہ عبد اللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ تعالی کا مزار کہاں ہے؟ جواب دیں گے یا آپشن لیں گے؟ سوال ایک بار دوبارہ پڑھیں. حضرت شاہ عبد اللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ تعالی کا مزار کہاں ہے؟ آپشن میرپور خاص، خیرپور یا بھٹ شاہ؟ بھٹ شاہ. بھٹ شاہ جواب بالکل درست دے دیا ہے، 1 نمبر ملے گا. جناب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کس صحابی کے لیے سورج کو لوٹا دیا تھا؟ آپشن لیں گے یا جواب دیں گے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے. مولا علی شیر خدا کرب اللہ تعالی وجہ الکریم، جواب درست دے دیا ہے. لگتا ہے یہاں موجود حاضرین کچھ تھک گئے ہیں. با آواز بلند کہیے نا، کیا کہیں گے؟ یہ ہوئی نا بات جناب. جنت میں کس کو کنیت کے ساتھ پکارا جائے گا؟ خوف رب کا ہے دل میں بسائے ہوئے، خوف رب کا ہے دل. حضرت آدم علیہ السلام کو. کیا بات ہے، بغیر آپشن کے جواب دیا ہے اور بالکل درست جواب دے دیا ہے. حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں کنیت کے ساتھ پکارا جائے گا. یہ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا. ناظرین اسکور بورڈ کی طرف چلنے سے پہلے ہم یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے انشاءاللہ سوال جواب پوچھیں گے. جی چلیں، سوال جواب بھی پوچھیں گے اور درست جواب ہونے پر انشاءاللہ تحفہ بھی پیش کریں گے. پہلا سوال تو یہ ہے، وہ کون سی مسجد ہے جس میں نماز پڑھنا عمرے کے ثواب کے برابر ہے؟ بڑا آسان سوال کر لیا ہے سید صاحب نے. چلیں آپ کھڑے ہو جائیں بھائی. مسجد قباء. مسجد قباء جواب درست دے دیا جناب، ماشاءاللہ. مسجد قباء کہاں ہے؟ مدینہ. کیا ماشاءاللہ. اور اسلام کی پہلی سب سے مسجد کون سی ہے؟ مسجد قباء. کیا بات ہے بھائی. اللہ اس مدنی منع کو، ان کے والدین کو، گھر والوں کو، سب کو مدینے کی حاضری عطا فرمائے. ایک سوال اور کریں گے انشاءاللہ ہم، اور وہ سوال یہ ہے، بتائیے کعبے کا طواف تو بہت سارے لوگ کرتے ہیں، پرندے بھی ہم نے کرتے ہوئے دیکھے ہیں، مگر وہ کون سی بے جان چیز ہے جس نے خانہ کعبہ کا طواف کیا ہے؟ بے جان. یہ بھی جواب بچے دیں گے. واہ بھائی واہ. حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی. حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی. کشتی نوح علیہ السلام. ان کا جواب بھی درست ہے، انہیں بھی انشاءاللہ عز و جل تحفہ پیش کیا جائے گا. کیا بات ہے. چلیں جناب سوال و جواب بھی ہو رہے ہیں، نمبر بھی مل رہے ہیں. آئیے چلتے ہیں اسکور بورڈ کی طرف، دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. 8 نمبر ہے پتوکی کے اور 9 نمبر ہے چکوال والوں کے. اگلے سیگمنٹ کی طرف چلیں گے جس کا نام ہے عشق کے بول. ناظرین اب وقت ہوا ہے دونوں ٹیموں کے 5-5 اشعار سننے کا. پہلا شعر سنیں گے پتوکی والوں سے. تیرا ستم زدہ آنکھوں نے کیا بگاڑا تھا؟ چشمہ جاری ہے قرآن کے نور کا، دل کا روشن کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تیرا ستم زدہ آنکھوں نے کیا بگاڑا تھا، یہ کیا سمائی کے دور ان سے وہ جمال کیا. یہ کیا سمائی کے دور ان سے وہ جمال کیا. ناظرین یہ کمال کا کلام ہے اعلیٰ حضرت کا. اپنے آپ سے ہی بات کر رہے ہیں کہ مدینہ چھوڑ کر کیوں آ گئے. اے ظالم نفس تیرا ستم زدہ آنکھوں نے کیا بگاڑا تھا کہ وہ مدینے کا جلوہ، وہ مدینے کی بہاریں اس سے دور کر دیں. اللہ بار بار ہمیں مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرمائے. جواب درست دے دیا ہے. تیرا ستم زدہ آنکھوں نے کیا بگاڑا تھا، تیرا ستم زدہ آنکھوں نے کیا بگاڑا تھا، یہ کیا سمائی کے دور سے وہ جمال کیا، یہ کیا سمائی کے دور
سے پھینک دیا آشیانۂ بلبل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چمن سے پھینک دیا آشیانہ اے بلبل، اجاڑا خانہ بے کس بڑا کمال کیا. اجاڑا خانہ بے کس بڑا کمال کیا. جواب درست دے دیا ہے. چمن سے پھینک دیا آشیانہ بلبل، چمن سے پھینک دیا آشیانہ بلبل، اجاڑا خانہ بے کس بڑا کمال کیا. اجاڑا خانہ بے کس بڑا کمال کیا. حضور ان کے خلاف ادب تھی بے تابی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضور ان کے خلاف ادب تھی بے تابی، میری امید تجھے آرمیدہ ہونا تھا. میری امید تجھے آرمیدہ ہونا تھا. جواب درست دے دیا ہے. کنارے خاک مدینہ میں راحتیں ملتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کنارے خاک مدینہ میں راحتیں ملتی، دل حزین تجھے اشک چکیدہ ہونا تھا. دل حزین تجھے اشک چکیدہ ہونا تھا. جواب درست دے دیا ہے. گلزار قدس کا گلے رنگی ادا کہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گلزار قدس کا گلے رنگی ادا کہوں، درمان درد بلبل شیدا کہوں تجھے. درمان درد بلبل شیدا کہوں تجھے. جواب درست دے دیا ہے. گلزار قدس کا گلے رنگی ادا کہوں، گلزار قدس کا گلے رنگی ادا کہوں، درمان درد بلبل شیدا کہوں تجھے، درمان درد بلبل شیدا کہوں تجھے. حرمان نصیب ہوں تجھے امید گاہ کہوں. حرمان نصیب ہوں تجھے امید گاہ کہوں. جانے مراد و کانے تمنا کہوں تجھے. جانے مراد و کانے تمنا کہوں تجھے. جواب درست دے دیا ہے. حرمان نصیب ہوں تجھے امید گاہ کہوں، حرمان نصیب ہوں تجھے امید گاہ کہوں، جانے مرادوں کانے تمنا کہوں تجھے، جانے مرادوں کانے تمنا کہوں تجھے. جنت ہے ان کے جلوہ سے جویائے رنگ و بو. کیا خوبصورت شعر ہے ناظرین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنت ہے ان کے جلوے سے جو یا رنگ و بو، اے گل ہمارے گل سے ہے گل کو سوال گل. کیا بات ہے. اعلیٰ حضرت بھی کمال کرتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ الفاظ بارگاہ اعلیٰ حضرت میں حاضری دیتے تھے. ذرا اس شعر کو سمجھیے گا. جنت کا جو جلوے ہیں نا، اس کی جو خوشبوئیں ہیں، اس کے جو رنگ و روغن ہے، اس کی برکت کس کی ہے؟ فرماتے جنت ہے ان کے جلووں سے جویائے رنگ و بو. یعنی آقا کے جلووں سے جنت مشتاق ہے کہ ان کی برکتیں لے اور اس کی رنگ و روپ میں، اس کی خوبصورتی میں اضافہ ہو. اگلا جو مصرع ہے نا، اگلی لائن ہے، 4 بار لفظ گل استعمال کیا ہے. اے گل
ہمارے گل سے ہے، گل کو سوال گل. اب ذرا سمجھیے گا، اعلیٰ حضرت جو ہے کہہ رہے ہیں کہ اے جنت، یعنی جنت وہ عظیم شے ہے، جنت وہ باغ ہے، یعنی اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں کہ اے گل، ہمارے گل یعنی ہمارے آقا سے ہے. گل یعنی جنت کو کیا چاہیے؟ گل چاہیے. نبی پاک کی خوشبوئیں چاہیے، پیارے آقا کے باغ سے کچھ پھول چاہیے کہ جنت خوبصورت ہو جائے. اے گل ہمارے گل سے ہے، گل کو سوال گل. جواب درست دے دیا ہے. جنت ہے ان کے جلوے سے جویا رنگ و بو. اے گل ہمارے گل سے ہے، گل کو سوال گل. اے گل ہمارے گل سے ہے، گل کو سوال گل. ان کے قدم سے سلعے غالی ہوئی جنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واللہ میرے گل سے ہے جاہو جلال گل. واللہ میرے گل سے ہے جاہو جلال گل. جواب درست دے دیا ہے. ان کے قدم سے سلعے غالی ہوئی جنا. ان کے قدم سے سلعے غالی ہوئی جنا. واللہ میرے گل سے ہے جاہو جلال گل. واللہ میرے گل سے ہے جاہو جلال گل. سکھایا ہے یہ کس گستاخ نے آئینہ کو یا رب. دیں گے سارے جواب جستجو لاجواب. سکھایا ہے یا کس گستاخ نے آئینے کو یارب، نظارہ روئے جانا کا بہانہ کر کے حیرت کا. نظارہ روئے جانا کا بہانہ کر کے حیرت کا. جواب درست دے دیا ہے. ادھر امت کی حسرت پر، ادھر خالق کی رحمت پر. ادھر امت کی حسرت پر، ادھر خالق کی رحمت پر. نرالا طور ہوگا گردش چشم شفاعت. کیا بات ہے، کمال کا شعر ہے. قیامت کے دن کا منظر ہے. امت حسرت میں ہوگی، امت پریشان ہوگی، امت تکلیف میں ہوگی، اور خالق کی رحمت بھی برس رہی ہوگی. تو نبی پاک کبھی امت کی حسرت دیکھ رہے ہوں گے، کبھی خالق کی رحمت دیکھ رہے ہوں گے، اور خالق کی رحمت کے صدقے پیارے آقا امت کی شفاعت کر رہے ہوں گے. مگر یہ دیکھنے میں آنکھیں کو گھومتی ہیں نا، گردش نظر کی گردش ہو رہی ہوتی ہے. ایک طرف امت پریشان ہے، ایک طرف خالق رحمان ہے. تو جو گردش ہے اس نظر کی، تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ادھر امت کی حسرت پر، ادھر خالق کی رحمت پر نرالا طور ہوگا گردش چشم شفاعت کا. جو شفاعت والی نظر ہے نا نبی پاک کی، وہ ایسی گردش کر رہی ہوگی کہ امت پریشان ہے، خالق مہربان ہے، نبی پاک شفیع روز محشر ہیں، انشاءاللہ سب کی شفاعت فرمائیں گے. ادھر امت کی حسرت پر، ادھر خالق کی رحمت پر. ادھر امت کی حسرت پر، ادھر خالق کی رحمت پر. نرالا طور ہوگا گردش چشم شفاعت کا. ناظرین یہ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا. اب یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے اشعار سنتے ہیں. بڑا پیارا کلام ہم نے بیچ میں اس کے اشعار پڑھے. جی یہاں پر بھی سنتے ہیں، مگر ناظرین سے پہلے ہم آپ سے کچھ سنیں گے. جی ابھی آپ نے ٹیموں سے سوالات جو پوچھے ہیں عشق کے بول میں، اس میں ایک شعر ایسا تھا جس میں لفظ 4 مرتبہ گل آیا. ہم آپ سے ایسا شعر پوچھ رہے ہیں. شعر لکھنے والے ہیں مولانا حسن رضا خان، اور انہوں نے ایک شعر میں 4 مرتبہ لفظ کیا یہ استعمال کیا ہوگا. یہ آپ نے بتانا ہے. آپ نے بھی 4 بار پوچھا، ہم بھی آپ سے 4 بار پوچھ رہے ہیں. آپ نے گل پوچھا، ہم آپ سے کیا یہ پوچھنا ہے. گناہگار
ہوگا کیا بغیر کیا ہوگا. سبحان اللہ. برادر اعلیٰ حضرت ہے نا, کمال کر دیا اس شعر میں. اب اس کو ذرا سمجھئے بھی, شاعری کی دنیا کا ون آف دا ماسٹر پیس ہے یہ, شاہکار شعر ہے. فرماتے قیامت کے دن نبی پاک شفاعت فرمائیں گے نا, کرم فرمائیں گے, تو ہوگا کیا بغیر کیا, یعنی جو ہم نے گناہ کیے ہیں وہ ڈیلیٹ ہو جائیں گے, بے کیے ہو جائیں گے. نہیں کیا ہے حالانکہ, مگر وہ بے کیے ہو جائیں گے. اچھا نیکیاں تو کی نہیں ہیں, مگر اللہ پاک جب جس پر رحمت فرمائے گا نا تو اس کے گناہوں کو ہی نیکیوں سے بدل دے گا. تو جو بے کیا ہوگا, جو کیے نہیں ہیں وہ کیا ہو جائے گا, یعنی گناہ ہی نیکیوں سے بدل دیے جائیں گے. تو کیا بغیر کیا بے کیا ہوگا. اللہ مولانا حسن رضا خان صاحب کے صدقے ہمارے ساتھ قیامت کے دن ایسا ہی معاملہ فرما دے, ہمارے گناہ نیکیوں میں بدل دیے جائیں. سبحان اللہ. چلیں جناب, ماشاءاللہ. چلیں اب آپ کی باری ہے. ہم نے کلام شامل کیا تھا اور اس کا بڑا ہی کمال کا شعر ہے, تقریباً سبھی اسلامی بھائی کو یاد ہوگا. تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری, تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری. آج بابو تھوڑا بڑوں کی طرف بھی جائیں. جی بڑوں کی طرف جا رہے ہوں. جی. تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری. جی. تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری, حیراں ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں, حیراں ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. جواب درست دے دیا ہے. انہیں انشاءاللہ غلاف خانہ کعبہ کے مبارک دھاگے. چلے بھائی نعت کو سنائے اس کو. تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری, ہم نے ابھی عشق کے بول میں اس کے کچھ اشعار شامل کیے, اس کا مقطع سنا دیجئے. ان دو کا صدقہ جن کو کہا میرے پھول ہیں. واہ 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 واہ, کیا خوبصورت شعر ہے. ان دو کا صدقہ جن کو کہا میرے پھول ہیں, کیجے رضا کو حشر میں خندہ مثال گل, کیجے رضا کو حشر میں خندہ مثال گل. کیا خوبصورت استغاثہ ہے کہ حضور آپ نے جن امام حسن اور حسین کو اپنے پھول کہا, جنتی نوجوانوں کے سردار کہا, رضا پر ایسا کرم کر دیں کہ رضا کے اوپر جو بوجھ ہے قیامت کے دن پھولوں کی طرح ہلکا ہو جائے. کیجے رضا کو حشر میں خندہ یعنی مسکراتا ہوا, کیسا مثال گل, جیسا پھول ہلکا پھلکا ہوتا ہے. یا رسول اللہ مجھے میرے کاندھوں سے بوجھ اتر جائے اور بلا حساب جنت میں داخلہ مل جائے. جواب درست دے دیا ہے. ان دو کا صدقہ جن کو کہا میرے پھول گئے, کیجے رضا کو حشر میں خندہ مثال گل, کیجے رضا کو حشر یہ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا. ناظرین آپ کی کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. جی میرا نام محمد احمد مدنی ہے, میں نویں شہر سے گال کریندا پیاں. سونے سونے عبد الحبیب چاچو, تسا سانو بڑے چنگے لگدے ہو. ساڈے گھر آلے 10,000 واری درود پاک پڑھیا, ایدا سال ثواب تواڈے ملک کیتا. جزاک اللہ. اے ترسی سانو بہت اچھا تحفہ دیتا, تواڈی بڑی مہربانی. چلے جناب اگلی کال دیجیے گا. میرا نام علی رضا زادکاری ہے, میں گجرانوالہ سے بات کر رہا ہوں. ماشاءاللہ آپ کا پروگرام ذہنی آزمائش بہت اچھا لگتا ہے. ہم سب گھر والے بہت شوق سے دیکھتے ہیں. ماشاءاللہ ذہنی آزمائش کا کلام بہت پیارا ہے. بہت شکریہ. ہاں دیکھتے رہیے اس کلام کو. آپ یوٹیوب عبدالحبیب اتاری کے آفیشیل اکاؤنٹ سے آپ دیکھ بھی سکتے ہیں, شیئر بھی کر سکتے ہیں. آئیے ناظرین چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے سب سے آخری نبی. آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے,
जनाब बहुत ही खूबसूरत सेगमेंट, अकीदा खत्म नबूवत को मजीद मजबूत करने वाला, इश्क रसूल में मजीद इजाफा करने वाला सेगमेंट है सबसे आखिरी नबी। सवाल है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दोनों कांधों के दरमियान क्या लिखा हुआ था? तुम अगर चश्मे भी ना चलो, चश्मा जारी है कुरान के नूर का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहाबी रसूल हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दोनों कंधों के दरमियान में लिखा हुआ था मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन, यानी मोहम्मद अल्लाह के रसूल और आखिरी नबी हैं। मोहम्मद अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल और आखिरी नबी है। ये कहाँ लिखा था? दोनों कांधों के दरमियान हजरत आदम अलैहिस्सलाम के लिखा है। सुभान अल्लाह, क्या शान है हमारे आका की। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कब्र में फरिश्ते किस शख्स के मुतालिक कहेंगे कि तूने सच कहा? से आया है चश्मा जारी है कुरान के नूर का, दिल का रोशन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कब्र में फरिश्ते से मुर्दे से फरिश्ते सवाल करेंगे कि तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है और तेरे नबी कौन है। वो कहेगा मेरा रब अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल है जिसका कोई शरीक नहीं, मेरा दीन इस्लाम है और मेरे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और वो आखिरी नबी हैं। फरिश्ते कहेंगे तूने सच कहा। सुभान अल्लाह, अल्लाह करे कि जब फरिश्ते हमसे सवाल करें हम भी ऐसे ही जवाब दें। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बरोज़े क़यामत अव्वलीन व आखिरीन नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होकर क्या अर्ज करेंगे? की है मीरास इल्म बिलियकी अंबिया, की है मीरास इल्म ढूंढने दरसगाह में दफीना चलो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बरोज़े क़यामत अव्वलीन व आखिरीन मेरी बारगाह में हाजिर होकर अर्ज़ करेंगे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह के आखिरी नबी हैं और आपके बाद कोई नबी नहीं, आप हमारी शफाअत कीजिए। क्या बात है। ये बुखारी शरीफ की हदीस है नाजरीन, कितनी वाज़ेह दलील है खत्म नबूवत की कि खुद नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अव्वलीन व आखिरीन मेरी खिदमत में हाजिर होकर अर्ज करेंगे हुजूर आप अल्लाह पाक के रसूल और खातमुल अंबिया हैं, यानी आखिरी नबी हैं, हमारी शफाअत फरमाइए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने तौरात शरीफ में उम्मत मुहम्मदिया के मकाम के मुतालिक पढ़ा तो अल्लाह पाक की बारगाह में क्या अर्ज की? आज़माइश देखो फिर से आया है, ज़ैनी आज़माइश देखो फिर से आया है, चश्मा जारी है कुरान के नूर का, दिल का रोशन करे आप गिना चलो, इल्म का नूर है तुम भी भर लो ज़रा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात शरीफ नाज़िल फरमाई तो आपने उसे पढ़ा तो इसमें इस उम्मत का जिक्र पाया, तो आपने अल्लाह पाक की बरगाह में अर्ज़ की या अल्लाह पाक मैं इसमें इस उम्मत का जिक्र पाता हूँ जो ज़माने में सबसे आखिरी और मरतबे में सबसे पहली है, तू इसको मेरी उम्मत कर दे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया ये अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। सुभान अल्लाह। इस उम्मत के फ़ज़ाइल पिछली किताबों में लिखे हैं कि आने में आखिरी उम्मत है, फजीलत में पहली उम्मत है, और अल्लाह ने फरमाया ये मेरे आखिरी नबी अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, ये सेगमेंट भी कंप्लीट हुआ। आइए मिलकर अपने अकीदे की मजीद मजबूती के लिए और इसकी गूंज डालने के लिए मिलकर नारे लगाएंगे। मोहम्मद मुस्तफा सबसे आखिरी नबी, अहमद मुज्तबा सबसे आखिरी नबी, आमिना का लाडला सबसे आखिरी नबी, शाह हर दो सरा सबसे आखिरी नबी, अकीदा सब सहाबा का सबसे आखिरी नबी, अकीदा अहले बैत का सबसे आखिरी नबी, अकीदा है अत्तार का सबसे आखिरी। औसाफ तो सब में पाए गए पर हुस्न में तुम सा कोई नहीं। औसाफ तो सब में पाए गए पर हुस्न में तुम सा कोई नहीं, पर हुस्न में तुम सा कोई नहीं। आदम से जनाबे ईसा तक सरकार के जैसा कोई नहीं।
واللہ کوئی نہیں، یہ شان تمہاری ہے آقا، یہ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش بری پر پہنچے ہو، یہ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش بری پر پہنچے ہو، ذیشان نبی ہے سب لیکن معراج کا دولہ کوئی نہیں، اے ختم رسل مکی مدنی، اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، کونین میں تم سا کوئی نہیں، اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں، واللہ کوئی نہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ چلیں جناب ایک بار پھر چلتے ہیں، ایک اور سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔ احمد رضا طارق کشمیر سے عرض گزار ہوں۔ ماشاء اللہ الکریم سلسلہ ذہنی آزمائش سیزن 16 اپنی برکتیں لٹا رہا ہے۔ اللہ پاک دونوں ٹیموں کو کامیابیاں عطا فرمائے۔ میرے لیے، میرے گھر والوں کے لیے حاضری مدینہ کی دعا فرما دیجیے۔ اللہ آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو بار بار مدینے کی حاضری عطا فرمائے۔ ناظرین چلتے اسکور بورڈ کی طرف، دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ جس کا دلچسپ گھر ایک ہے مرحلہ، جستجو لاجواب دیں گے۔ 22 نمبر ہے پتوں کی کے، 23 نمبر چکوال والوں کے۔ اگلا سیگمنٹ جس کا نام ہے کیا آیا کیا گیا۔ ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے، ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے۔ جناب پتوں کی والوں کی باری ہے، غور سے دیکھنا ہے۔ چند سیکنڈ تک اسکرین پر کچھ رہے گا، کچھ چلا جائے گا، کچھ آ جائے گا۔ جو آیا ہے وہ بتانا ہے، اگر صحیح جواب ہوا تو 2 نمبر، اور پھر اسی سے متعلق انشاءاللہ کچھ سوالات بھی ہوں گے۔ دکھائیے جناب پتوں کی والوں۔ تم بھی بھر لو ذرا فیض مشکل کشا سے یہ سینہ چلو، عشق مرشد ملے فیض احمد رضا، میل دل کا دھلے بحر غوث الورا، برکتیں کون سی کتاب ہے جو ایڈ ہو گئی ہے؟ جی مائک میں بتائیں۔ جی جنتی زیور۔ جنتی زیور، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ اچھا جناب کتاب تو صحیح پہچان لی ہے، اب میں اس کتاب کا تعارف بیان کروں گا۔ مدنی چینل کے ناظرین آپ اس کتاب کو ضرور پڑھیں کیونکہ اس میں بہت برکتیں وہ میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن انہوں نے بہت غور سے سننا ہے کیونکہ اسی سے متعلق ان سے سوال ہوں گے۔ جنتی زیور، انسان کی اصلاح دین اسلام کا اولین مقصد ہے۔ مرد و عورت کی حیثیت اس اعتبار سے ایک سی ہے، بلکہ شریعت اسلامیہ نے خواتین کے حقوق بالتاکید ارشاد فرمائے کیونکہ عرصہ دراز سے یہ صنف نازک ظلم و ستم کا نشانہ بنی ہوئی تھی، لیکن اسلام نے پہلی مرتبہ اعلان کیا کہ جس طرح مرد کے حقوق عورت پر ہیں اسی طرح عورت کے حقوق بھی مرد پر ہیں۔ اس کی بھی رائے ہے اور قانون اس کی رائے کا احترام کرتا ہے۔ اسے اپنے والدین، اپنے خاوند، اپنی اولاد کا وارث تسلیم کیا گیا۔ اس کو ملکیت کے حقوق تفویض کیے گئے۔ مرد کو بیوی کے ساتھ اس نے سلوک کا حکم دیا، بیٹی کی صورت میں اس کو رحمت قرار دیا، ماں کے روپ میں اس کے قدموں کو جنت کی چوکھٹ سے تشبیہ دی۔ غرض معاشرے میں اسے وہ عزت اور مقام دیا جس کا اس سے پہلے تصور بھی نہ کیا جا سکتا تھا۔ اب ایک مسلمان عورت پر یہ لازم ہو جاتا ہے کہ وہ تعلیمات اسلامیہ سے واقفیت و آگہی حاصل کرے، انہیں اپنے ذہن میں وسیع جگہ دے، اس جہان ناپائیدار میں اس کے شب و روز اسی کے مطابق گزریں، کیونکہ اس رزم گاہ حیات میں جیت اسی کی ہے جس نے اپنا جینا مرنا اسلام کے مطابق کر لیا۔ بحمدہ تعالی اسلامی بہنوں کو اسلامی عقائد و مسائل سے روشناس کرانے کے لیے شیخ الحدیث علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہ کتاب جنتی زیور ترتیب دی ہے۔ کتاب کیا ہے؟ اس اسلامی مسائل و خسائل کا ایک بہترین مجموعہ ہے۔ اس میں زندگی گزارنے سے متعلق تقریباً تمام ہی شعبوں کا تذکرہ ہے، خواہ اعتقادات کا بیان ہو یا عبادات کا، معاملات ہوں یا اخلاقیات، تقریباً سبھی کو
मौसूफ रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने आसान पैराए में अपनी किताब में जिक्र कर दिया है। गोया एक सिलेबस सलीस अंदाज में मुरतब करके इस्लामी बहनों के हाथों में दे दिया है। अब इस्लामी बहनों को चाहिए कि वो इससे भरपूर इस्तिफादा करें और अहकाम शरीयत सीख कर इस पर अमल पैरा हों। तो ये घर की खवातीन के लिए शानदार किताब है, इसको हासिल करें और इसमें बरकतें लूटें। अब पहला सवाल, दीन इस्लाम का अव्वलीन मकसद क्या है? दीन इस्लाम का अव्वलीन मकसद क्या है? इल्म से कल्ब जिनके मुनव्वर हुए, खल्क में उनके दर्जे भी बरतर हुए, खौफ रब जी का है दिल में बसाए हुए, जल्दी करें, रब का है दिल में सेकंड्स खत्म हो रहे हैं। इंसान को या इंसानी मुआशरे की तालीमात से आगाही करना, मर्द को मर्द के हकूक़ सिखाना, मर्द के औरत पर क्या हकूक़ है उनसे आगाही करना, और औरत के इंसान पर क्या हकूक़ है इनसे आगाही करना। इंसान की इस्लाह दीन इस्लाम का अव्वलीन मकसद है। मफहूमन इन्होंने कुछ बातें कही हैं, मगर क्या ये जवाब दुरुस्त माना जाएगा? क्योंकि लफ्ज़ इंसान की इस्लाह जो है, जो हमने बयान किया था, उसके अंदर ये अल्फाज थे कि इस्लाम का अव्वलीन मकसद है। 1 नंबर आपको दिया जाएगा। बारी चकवाल वालों की है। इस किताब में क्या बयान किया गया है? ये अजब रीत है, हार भी जीत है, लेके गर्दर पे तुम चाक सीना चलो, ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है, ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है। इसमें औरत के हुकूक को बयान किए गए हैं। इसमें यह बयान किया गया है कि मर्द अपनी औरत का हक पहचाने, उसकी औरत के मुतालिक अहकाम बयान किए गए हैं, और इसमें इबादात एतकादात को मुसन्निफ साहब ने मौसूफ करके जिक्र किया है, आसान करके जिक्र किया है। इसमें ज़िंदगी गुजारने से मुतालिक तमाम ही शोबों का तस्करा है, ख्वाह एतकादात का बयान हो या इबादात का, मामलात हो या अखलाकियात, तकरीबन सभी को मौसूफ ने आसान पैराए में अपनी किताब में जिक्र कर दिया है। आपका जवाब दुरुस्त मान रहे हैं? जवाब दुरुस्त दे दिया है। इस किताब के मुसन्निफ कौन हैं? अल्लामा अब्दुल मुस्तफा आज़मी रहमतुल्लाह तआला। शेखुल हदीस अल्लामा अब्दुल मुस्तफा आज़मी साहब, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। इस किताब में इस्लामी बहनों से मुतालिक क्या कहा गया है? इस किताब के मुतालिक इस्लामी बहनों को कुछ कहा गया है। इस्लामी बहनों को कुछ आखिर में कहा गया था, जो हमने बयान किया था। इस किताब से इस्लामी बहनें क्या हासिल करें? मैंने और आसान कर दिया सवाल। सवाल एक बार दोबारा। इस किताब के मुतालिक इस्लामी बहनों को क्या कहा गया है? इसमें यह कहा गया है कि हर औरत अपने मर्द की इज्जत करे और उनको इस्लामी मुआशरे के मुतालिक तालीम दी। इस्लामी बहनें लफ्ज़ कहकर मैंने बहुत करीब आपको पहुंचा दिया था। इसमें जुमला था कि अब इस्लामी बहनों को चाहिए कि वो इससे भरपूर इस्तिफादा करें और अहकाम शरीयत सीख कर इस पर अमल पैरा हों। आपसे गलती हो गई है जनाब, इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। बहुत गौर से लफ्ज़ ब लफ्ज़ सुनना होता है। इतना आसान नहीं है कि अभी अभी बयान हो और सारा याद हो जाए। लेकिन जनाब, अब अगला क्या आया क्या गया चकवाल वालों ने पहचानना है। स्क्रीन गौर से देखेंगे और पहचानेंगे क्या आया क्या गया। ये अब कुछ टाइटल्स हैं मदनी चैनल के सिलसिलों के। रोशन करें आप गीना चलो, इल्म का नूर है तुम भी भर लो जरा, फैज़ मुश्किल कुशा से ये इशारा नहीं करेंगे सिलसिले के महफिल-ए-नात। जनाब, क्या ये जवाब दुरुस्त है? सिलसिले दिखाए गए और फिर चेंज कर दिया गया बहुत जल्दी से। कितना गौर से देखा, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। क्या बात है। ये सिलसिला बड़ा प्यारा इश्क़ रसूल बढ़ाने वाला सिलसिला है नाजरीन, जिसमें आपके ज़ौक़ में इजाफा होता है और बेहतरीन नाते होती हैं और दावत इस्लामी का एक अंदाज़ है। तो ये सिलसिला ज़रूर देखा करें। अल्लाह पाक मदनी चैनल की बरकतें हमें नसीब फरमाए। नाजरीन, चलते हैं हमारे स्कोर बोर्ड की तरफ और देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। अगर चश्मे भी ना चलो, चश्मा जारी है। 26 नंबर है पत्तों की के, 28 नंबर है चकवाल वालों के। अगला सेगमेंट जो हमें नामों के बारे में आगाही देता है, बताता है कि किस किस नाम के क्या माना है और क्या निस्बत है, क्योंकि सेगमेंट का नाम है नामों की दुनिया। आज़माइश देखो फिर से आया है, ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है। अब नामों की दुनिया सेगमेंट के लिए दोनों टीम से एक एक इस्लामी भाई आगे आएंगे और 2 मिनट का टाइम होगा। नाम देखने हैं और हमें बताने हैं कि इसका माना क्या है, इसकी निस्बत क्या है। एक एक इस्लामी भाई आ जाएं, पतोकी वाले इस्लामी में वहां पहुंच जाएं।
اور چکوال والے بھائی اس بورڈ پر آ جائیں. جی ذرا بورڈ اوپن کیجئے. ہم پہلے ناظرین کو بتاتے ہیں کہ آج کیا کیا نام ہیں جن کے انہوں نے معنی بتانے ہیں. بیٹا آپ تھوڑا سا سائڈ پہ ہوں گے. جی مشکل نام ہے: دامغ، نقی، شہیر، ظفر اور غیاث. اب آئیں گے ہم ادھر جناب. حبان، خباب، خبیب، تحیہ، وارث. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیسے یہ ان کے ناموں کے آگے معنی بھی لگاتے ہیں، نسبت بھی لگاتے ہیں. 2 منٹ کا ٹائم ہے، وقت شروع ہوتا ہے اب. مچھلیاں جن کو دے مغفرت کی دعا اور آقا کرے وارث الانبیاء. بالیقین انبیاء کی ہے میراث علم، بالیقین جناب کی ہے میراث علم. دونوں ٹیموں کے اسلامی بھائی ناموں کے آگے معنی بھی لگا رہے ہیں، نسبتیں بھی لگا رہے ہیں. اللہ کرے کہ ہم بھی اپنے بچوں کے نام بزرگان دین، انبیاء کرام، صحابہ کرام، صحابیات ان کے نام پر رکھیں اور ان کی برکتیں حاصل کریں. تلاش جاری ہے. نور ہے عشق کے بول بھی، پھر اکیلے سفر، جوش بھی ہوش بھی، کچھ مکمل نہیں، کچھ غلط، کچھ صحیح، کچھ مکمل. ٹائم گزرتا جا رہا ہے، غلط کچھ صحیح. 1 منٹ باقی ہے. تم باکری نہ چلو. جناب پتوں کی اور چکوال کے اسلامی بھائی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے، ذہنی آزمائش دیکھو. ایک پھولوں کی وجہ سے مشہور ہے، ایک ریوڑیوں کی وجہ سے مشہور ہے. دیکھیں کس کو گھر جانے پر پھول ملتے ہیں اور کس کو ریوڑیاں ملتی ہیں. لیکن اگر پیچھے رہ جائیں تو کچھ اور مت دیجئے گا جناب. کتنے سیکنڈ رہ گئے ہیں؟ تقریباً 25 سیکنڈ رہ گئے ہیں جناب. ایک بار چیک کر لیں. چکوال والوں نے آلموسٹ کمپلیٹ کر لیا ہے، پتوں کی والے تلاش کر رہے ہیں. سیکنڈز ختم ہوتے جا رہے ہیں. 15 سیکنڈ رہ گئے ہیں جناب. جلدی کر لیں پتوں کی والوں. 5 4 3 2 1. اور جناب پتوں کی والے اب رک جائیں گے. اب پہلے باری ہے یہاں چکوال والے بھائی نے جو لکھے ہیں. دامغ بڑا یونیک نام ہے. اس کے معنی بنتے باطل کی سرکوبی کرنے والا. اور شاید بہت ساروں کو آج پہلی بار پتہ چلے گا کہ یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا مبارک نام ہے. یعنی باطل کی سرکوبی کرنے والا جو ہے، باطل کو گویا سمجھے ہرا دینے والا، اس پر اس کو غالب آ جانے والا، تو یہ نبی پاک کا مبارک نام ہے. نقی، نقی کے معنی ہے صاف، خالص اور پاک. اور سبحان اللہ یہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے والد گرامی مولانا نقی علی خان کا نام بھی ہے. سبحان اللہ. شہیر یہ ہے شہرت والا، اور سبحان اللہ یہ بھی نبی پاک کا مبارک نام ہے. ظفر اس کے معنی ہے کامیابی، اور خلیفہ اعلیٰ حضرت ملک العلماء حضرت مولانا ظفر الدین قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان کا نام ہے. سبحان اللہ. غیاث، غیاث کے معنی ہے کثیر بارش، اور سبحان اللہ یہ بھی میرے آقا کا نام ہے. تو ماشاءاللہ یہ چکوال والوں نے 5 کے 5 نمبر حاصل کر لیے ہیں. اب چلتے ہیں جناب پتوں کی والے. حبان، حبان یہ مس کر گئے. نورانی چہرے والا. جناب اس کے اندر وہ نام ہے، یہ دیکھیں، یہ آپ نے اٹھایا نہیں، یہ نورانی چہرے والا یہاں لگتا جناب. اور اس کے معنی جو ہیں، یہ صحابی رسول کا نام ہے. واہ بھائی واہ. تو یہ ایک ان سے غلطی ہو گئی ہے، لیکن چلے میں اس کو پورا کر دیتا ہوں تاکہ ہمارے جو ناظرین ہیں وہ اچھی طریقے سے دیکھ لیں. اس کی اسکرین شاٹ لینا چاہیں تو لے لیں. اچھا خباب، خباب کہتے ہیں تیز تیز چلنے والے کو. یہاں بھی غلطی ہو گئی ہے، یہ تیز تیز چلنے والا کی بجائے آپ نے یہاں گہرا گھڑا لکھ دیا. خبیب کو گہرا گھڑا کہتے ہیں نا، یہ اس کے معنی ہے. اور اس کے یہ صحابی رسول کا نام ہے. ٹھیک ہے. اور حبان ہو گیا. خباب کا معنی ہے تیز تیز چلنے والا. تو تیز تیز چلنے والا بھی یہاں ہوگا انشاءاللہ، جو آپ کو جی یہ رہا جناب. یہ تیز تیز چلنے والا. خباب بھی صحابی رسول کا نام ہے، خبیب بھی صحابی رسول کا نام ہے. تحیہ، تحیہ کے معنی سلام یا سلامی کہتے ہیں. یہ بھی آپ سے مسٹیک ہوئی ہے جناب، تو یہ بھی ہم نکال رہے ہیں. اور سلام اور سلامی
तहिया, तहिया तो वैसे भी बेटा अगर थोड़ा सा गौर करते तो सलाम को ही कहते हैं ना। और तहिया बिनते सलमान आलिमा खातून थी जिन्हें 1 लाख से ज्यादा हदीसें याद थी। अच्छा, फिर वारिस, वारिस के माना बनते मददगार, हिमायती, और हज़रत सैयदना वारिस शाह सूफी बुजुर्ग हैं, उनका नाम है। तो मेरा ख्याल है कि इनकी ऑलमोस्ट 4 मिस्टेक्स हुई हैं, तो 2 नंबर इनके हम काटेंगे, इनको 3 नंबर दिए जाएंगे। 3 नंबर हासिल कर लिए जनाब, अपनी जगह बैठेंगे इंशाअल्लाह। एक कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं, कॉल दीजिएगा। नाम है मोहम्मद रजा, मैं ज़हनी आज़माइश शौक से देखता हूँ और हर साल देखता हूँ। माशाअल्लाह, बड़ी मेहरबानी, अल्लाह आपको जल्दी जल्दी मदीने की हाजिरी अता फरमाए। जनाब, अब 2 सेगमेंट बाकी बच गए हैं जो ये फैसला कर देंगे कि कौन सी टीम आगे जा रही है, कौन सी टीम आज पीछे रहेगी। वक्त हुआ है आखिरी 2 सेगमेंट्स का। इससे पहले आइए स्कोर बोर्ड देखते हैं। जब इसको मुर्शिद कहे चल मदीना चलो, चश्मा जारी है कुरान के नूर का, दिल का रोशन करे आबगीना चलो। अब आखिरी 2 सेगमेंट हैं जो फैसला कर देंगे किस टीम ने आगे जाना है। सेगमेंट का नाम है जुमला दुरुस्त कीजिए। आज़माइश देखो फिर से आया है, आज़माइश देखो फिर से आया है। सिर्फ 30 सेकंड हैं और जुमले को दुरुस्त करना है। पहले बारी पत्तों की वालों की है। बताइए जनाब, ये जुमला कैसे दुरुस्त होगा। हदीस पाक है, गौर से देखिएगा, कोई लफ्ज आगे पीछे ना हो। सेकंड्स गुजर रहे हैं, 20 सेकंड हो गए हैं। जिस दिल में जरा बराबर भी तकब्बुर होगा वो जन्नत में नहीं जाएगा। जिस दिल, क्या बोला आपने? जिस दिल में जरा बराबर भी तकब्बुर होगा वो जन्नत में नहीं जाएगा। जिसके दिल में जर्रा बराबर भी तकब्बुर होगा वो जन्नत में नहीं जाएगा। हदीस तो आपने ऑलमोस्ट दुरुस्त सुना दी है, के लफ्ज बीच से निकाल दिया, इसलिए 2 नहीं 1 नंबर मिलेगा। तो गौर से देखना है, गौर से जवाब देना है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। चकवाल वालों की बारी है जी। लेके आई है किस्मत यहाँ तक तुम्हें, करके अब एक खून और पसीना चलो, चश्मा जारी ये भी हदीस पाक है। चकवाल वालों को सिर्फ 5 सेकंड रह गए हैं, जल्दी करें। मजलूम की बददुआ से बचो क्योंकि उसके और अल्लाह के दरमियान एक पर्दा है। अल्लाह, उसके और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा नहीं होता। यहां तक बिल्कुल दुरुस्त बयान करते करते आखिर में पूरा मफहूम ही गलत कर दिया, तो कोई नंबर नहीं मिलेगा। लेकिन नाज़रीन, हदीस से सीखना है, मजलूम की बद्दुआ से बचो क्योंकि इसके और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा नहीं होता। मजलूम जब बद्दुआ करता है तो फिर जालिम का बेड़ा गर्क हो जाता है। तो जुल्म से बचना है। जनाब, पतों की वालों की बारी है। ये भी जनाब हदीस पाक है। सिर्फ 5 सेकंड रह गए। अपने बेटे को अच्छा अदब सिखाना। एक बाप के लिए अपने बच्चे को सबसे अच्छा तोहफा अदब सिखाना है। एक बाप का अपने बेटे के लिए सबसे अच्छा तोहफा अच्छा अदब सिखाना है। 1 नंबर फिर भी आपको दे देते हैं क्योंकि आपने बहुत करीब जवाब दुरुस्त दे दिया था। अब जनाब फिर चकवाल वालों की बारी है जी। बुजुर्ग का कॉल है, थोड़ा सा मुश्किल भी है, काफी लंबा जुमला है। ऐ मालदारों, दुनिया और आखिरत की भलाई चाहते हो तो गरीबों के साथ हमदर्दी करो। अपने माल के जरिए गरीबों से हमदर्दी करो। आप जुमला पूरा बनाते हैं और आखिरी लफ्ज में जाकर गड़बड़ हो जाती है, कोई नंबर आपको नहीं मिलेगा जनाब। अब बारी है फिर पत्तों की वालों की। मुश्किल कुशा से ये सीना चलो, नूर ही
یہ بھی ایک بزرگ کا قول ہے. مچھلیاں جن کو دے مغفرت کی دعا. یہ آسان نہیں ہے لیکن دیکھیں, جلدی کریں, صرف 5 سیکنڈ رہ گئے. جلدی کریں. کامیابی کی بلندی تک پہنچنا کامیابی کی بلندیوں تک پہنچنے کے لیے خواہشات کے جنگل سے چھڑانا لازمی. اگر خواہشات کے چنگل سے دامن چھڑا لیا جائے تو کامیابی کی بلندیوں تک پہنچا جا سکتا ہے. یہ اتنا آسان واقعی نہیں تھا. کوئی نمبر نہیں ملے گا. چکوال والوں کی باری, آخری جملہ درست کرنا ہے. سفر جوش بھی ہوش بھی کچھ مکمل نہیں, کچھ غلط بزرگ کا قول ہے, کچھ مکمل نہیں, کچھ غلط کچھ صحیح, ہر قدم پر ہی تم باکری نہ چلو. ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے, ذہنی آزمائش جلدی کریں, سیکنڈز ختم ہو گئے. لوگوں میں زیادہ ملنسار وہ ہے جو ان سے بھی میل جول رکھے جو اس سے تعلقات توڑ بیٹھے ہوں. کاش ایسا ہو جائے کہ ہم ان سے بھی جوڑیں جو توڑ دیتے ہیں. جناب غلطی ہو گئی ہے, کوئی نمبر نہیں ملا. اسی کا نام ذہنی آزمائش ہے. کچھ آسان ہوں گے, کچھ مشکل ہوں گے. سفر یوں ہی تو طے ہوگا نا. آئیے پھر دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. دل کا روشن کرے آب گینا چلو, علم کا نور ہے تم بھی بھر لو ذرا. 31 نمبر ہے پتوکی کے, 33 نمبر ہے چکوال کے. کور کیا ہے پتوکی والوں نے, مگر اب آگے جا کے مقابلہ اور بھی بدل سکتا ہے. اب چلتے ہیں آخری سیگمنٹ کی طرف. سب مل کے سیگمنٹ کا نام لیں گے اور نام ہے سفر ہے مگر. ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے, ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے. پتوکی والے اور چکوال والے آپس میں سوائپ کریں گے. 5 سوال ہیں, صحیح کہنا ہے یا غلط کہنا ہے, اس کے سوا کچھ نہیں کہنا ہے. محمد زمان اتاری بھائی کی باری ہے. نماز جمعہ بغیر جماعت کے ادا نہیں کی جا سکتی. صحیح. اعلیٰ حضرت کا مزار اجمیر شریف میں ہے. غلط. جنت البقیع مکے میں ہے. صحیح. آپس میں ملاقات کے وقت گلے ملنے کو مصافحہ کہتے ہیں. غلط. اسلامی مہینوں میں ذوالحجہ شریف آخری مہینہ ہے. صحیح. ایک غلطی آپ کر گئے ہیں جناب. جنت البقیع مکے میں نہیں مدینے میں ہے. 4 نمبر حاصل کیے ہیں چکوال والے. حبیب الرحمان اتاری کی باری ہے. جب بیٹھے تو جوتے اتار لینا سنت ہے. حضرت نوح علیہ السلام اولو العزم رسولوں میں سے ایک ہیں. صحیح. ابراہیم علیہ السلام ابراہیم پیارے آقا کے شہزادے کا نام ہے. صحیح. حضرت عیسیٰ کی والدہ کا نام مریم نہیں ہے. غلط. سب سے پہلے فرعون نے حسد کیا. غلط. جناب 5 کے 5 صحیح جواب دے دیے ہیں. اب باری ہے جناب پتوکی والوں کی. محمد عثمان اتاری. حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ایک لقب فاروق بھی ہے. غلط. دعوت اسلامی کا عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ اسلام آباد میں واقع ہے. غلط. دعوت اسلامی کا ایک شعبہ جامعۃ المدینہ آن لائن بھی ہے. صحیح. ذوالنورین حضرت علی کا لقب نہیں ہے. صحیح. احیاء العلوم امام غزالی کی مشہور کتاب ہے. صحیح. جناب 5 کے 5 صحیح جواب دے دیے ہیں. مقابلہ اب بھی باقی ہے. اب باری چکوال والوں کی ہے. کعبہ مشرفہ کے 4 کونے ہیں. صحیح. موسیٰ علیہ السلام کا لقب روح اللہ ہے. غلط. مجھے در پہ پھر بلانا امیر اہل سنت کا کلام ہے. غلط. لفظ اللہ میں 5 حروف ہیں. غلط. حروف کلکلا 6 ہیں. غلط. جناب ایک غلطی آپ کر گئے ہیں. مجھے در پہ پھر بلانا یہ امیر اہل سنت کا ہی کلام ہے. اب ناظرین مقابلے میں اور ٹوسٹ آیا ہے. ذرا بتائیے گا اسکور کیا ہے آخری اسلامی بھائی کے طرف جانے سے پہلے. ابھی 2 نمبر کا فرق ہے, یعنی آخری اسلامی بھائی یہ فیصلہ کر دیں گے کس نے آگے جانا ہے. پتوکی کے اسلامی بھائی سے سوال کریں گے. فجر کی اذان میں 17 کلمات ہیں. صحیح. نماز جنازہ واجب ہے. غلط. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ماں کی گود میں اپنے نبی ہونے کی خبر دی. صحیح. حضرت حمزہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں. غلط. 10 محرم الحرام کو حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی شہادت کا واقعہ پیش آیا. غلط. کیا بات ہے, 5 کے 5 صحیح جواب دے دیے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر
चकवाल वाले भाई ने 3 सही जवाब दिए तो मुकाबला बराबर हो जाएगा, 4 देने होंगे मुकाबला जीतने के लिए, और अगर 2 सही जवाब दिए तो पत्तोकी वाले मुकाबला जीत जाएंगे। आखिरी इस्लामी भाई जिनके कांधों पर अपनी टीम की कश्ती है, उबैद आपका नाम है। रूह कब्ज करने वाले फरिश्ते का नाम हजरत इजराइल है। सही। कब्र में सवाल करने वाले फरिश्तों को मुनकर नकीर कहते हैं। सही। हर साहिब शान काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। सही। ज़हनी आजमाइश का सीजन 15 जारी है। गलत। खाना 3 उंगलियों से खाना सुन्नत है। सही। 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं, चकवाल वाले मुकाबला जीत गए हैं। उस्कुरुल्लाह, बड़ा कमाल का पत्तोकी वालों ने मुकाबला किया, मगर इसी का नाम जनाब ज़हनी आजमाइश है। दिल छोटा ना करें, पत्तोकी वालों को भी एक मौका मिलेगा। दोनों टीमें आगे तशरीफ लाएं। अब नाज़रीन चलते हैं, एक सवाल आपसे किया गया था सिलसिले के शुरू में, स्क्रीन पर आप इसकी कुरानदाजी देखेंगे कि आप सही जवाब देने वाले कौन थे, और इनमें से किसी एक का नाम भी स्क्रीन पर आप देखेंगे। जी नाजरीन, अब ज़हनी आजमाइश क्विज एप्लीकेशन में आपसे सवाल किया गया था। आइए वो 5 आईडीज देख लीजिए जो दुरुस्त जवाब हैं, जिनको ये तोहफा पेश किया जा रहा है। चश्मा जारी है कुरान के नूर का, दिल का रोशन करे आप गीना चलो, इल्म का नूर है तुम भी भर लो जरा, फैज़े मुश्किल कुशा से ये सीना चलो, मुश्किल कुशा से ये सीना चलो। अब आइए आपको बताते हैं, अब 3 टीमें बाकी हैं जिनके दरमियान मुकाबला होना बाकी है। अब कल जो आप मुकाबला देखेंगे उन 3 टीमों के दरमियान किसका किसके साथ मुकाबला है, आइए देखते हैं। मुकाबला बढ़ रहा है अपनी मंजिल के जानिब, पीछे रह जाने वाली टीमों को मिलेगा एक बार फिर मौका। अगर जीतना है मुकाबला तो याददाश्त को करना होगा तेज। तो फिर देखिए इंशाअल्लाह 30 अक्टूबर 2024 बरोज बुध रात 9 बजे ज़हनी आजमाइश सीजन 16, जिसमें होंगी नारोवाल, हैदराबाद और पतोकी की टीम आमने सामने मदनी चैनल पर।